देखिए, पहले तो 16 दिसंबर का आपने ज़िक्र किया। 1971 में मुल्क टूटा। भारत के साथ एक जंग हुई जिसके बाद पाकिस्तान दो लख्त हो गया। वो एक बहुत बड़ा नुकसान था। 47 के बाद अगर पहला चरका लगा था तो हमें उस तारीख को लगा था। वो जी पाकिस्तानी फौज ने 3 मिलियन यानी कि 30 लाख बंगालियों को मारा, 20 लाख बंगाली वुमन का रेप किया। सो इट वाज ऑल प्लान्ड। ये प्लान था कि पाकिस्तान को तोड़ा जाए, और ये इंटरनेशनल कम्युनिटी इस पे साइलेंट रही और खामोश रही और कोई कुछ नहीं बोला। आपने सबसे पहले घबराना नहीं है। तो आज है 16 दिसंबर। उस पर काफ़ी तौर पर अमल दरामद भी हुआ, लेकिन जाहिर है उस पर एक गैप आया। उससे हमने क्या सीखा और हमें अब करना क्या चाहिए? और ऑब्वियसली पूरी बांग्लादेश के अंदर और भारत के अंदर बड़ी ऑब्वियसली इसको मनाया जा रहा है। बांग्लादेश मना रहा है कि हमने आज़ादी हासिल की, और इंडिया मना रहा है इसको कि जी हमने जो है वो बांग्लादेश बनाने में मदद की। अब देखना यह है कि भारत ने जब बंगालियों की मदद की तो क्या वो बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी थी या नहीं, क्योंकि पाकिस्तान, ईस्ट पाकिस्तान, वेस्ट पाकिस्तान दोनों इंडिपेंडेंट सॉवरन मुल्क है पाकिस्तान। और अगर भारत ने एक पाकिस्तान के हिस्से में जाके वहां पे मुक्ति बहिनी को या एक नॉन स्टेट एक्टर्स को या एक पैरामिलिट्री ग्रुप बनाया और उसको मुख्तलिफ जगहों में फंडिंग की, तो क्या ये बैनुल अक़वामी या इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन बनती है कि नहीं बनती? देखिए, पहले तो 16 दिसंबर का आपने ज़िक्र किया। 1971 में मुल्क टूटा। भारत के साथ एक जंग हुई जिसके बाद पाकिस्तान दो लख्त हो गया। वो एक बहुत बड़ा नुकसान था। 47 के बाद अगर पहला चरका लगा था तो हमें उस तारीख को लगा था। उसके बाद जो दूसरा बड़ा हमारा नुकसान था वो 16 दिसंबर आज के दिन 7 साल पहले जब APS पे हमला हुआ उसका था। दोनों की ज़रब और चोट बहुत गहरी थी। हम एज बहैसियत कौम 71 वाला जो दो लख्त मुल्क जहाँ पे टूट गया था, जो कि किसी भी मुल्क के लिए एक बहुत बड़ा सानिया होता है, उससे हम अपनी रेजिलियंस के साथ, अपनी हिम्मत के साथ, एक कौमी जज्बे के साथ, एक कौमी डेडिकेशन के साथ निकल आए और पाकिस्तान ने अपना मकाम जल्द दोबारा से दुनिया के अंदर इस्टेब्लिश कर लिया। ये वाला जो चरका था ये ज़ाती भी था, ये कौमी भी था, ये एक इज्तमाई चरका भी था जो कि APS का था। आज तो हम बात करते हैं कि जी देखें वो फलां मुल्क में फलां जगह पे नॉन स्टेट एक्टर हैं और उनको फलां मुल्क सपोर्ट कर रहे हैं। तो क्या आज से 50 साल पहले चले जाएं तो क्या ये मिसाल नहीं मिलती कि पाकिस्तान के खिलाफ ये किया गया, और हमने जो 1971 में किया तो क्या भारत पाकिस्तान को तोड़ना चाहता था? क्या भारत ने पाकिस्तान को तोड़ने में मदद नहीं की? और अगर की है मदद तो इसका क्या लीगल, पॉलिटिकल या इंटरनेशनल लॉ में इसको कैसे देखा जाना चाहिए? और क्या ये सवाल हैं। मैं समझता हूं ये सवाल वो हैं जिनके आंसर मिलने चाहिए और इसके ऊपर बात होनी चाहिए। अब देखें, पाकिस्तान के ऊपर तो इल्जाम आता है जी 93,000 फौजी थे, लेकिन पाकिस्तान के 93,000 फौजी नहीं थे, 3 डिवीजन थी ईस्ट पाकिस्तान में, तकरीबन जो कि 45,000 लोग बनते थे। उस 45,000 में भी सिर्फ 11,000 जो थे वो सिर्फ और सिर्फ कुक थे, वेटर थे और इस तरह के लोग। वो जी पाकिस्तानी फौज ने 3 मिलियन यानी कि 30 लाख बंगालियों को मारा, 20 लाख बंगाली वुमन का रेप किया। और मुजीबुर रहमान ने खुद एक इंक्वायरी कमेटी बनाई जनवरी 2072 में, जनवरी 1972, और ये प्रूव करने के लिए कि वाकई 3 मिलियन लोग जो थे, और वो फेल हुए इसमें। और बताया गया कि जो टोटल नंबर थे वो 38,000 से, जिनको बाद में इंक्रीज करके 50,000 किया गया कि 50,000 लोग जो हैं वो मारे गए थे। और कमीशन जो बना था उसने तकरीबन 2680 कंप्लेंट्स, रेप विक्टिम्स की कंप्लेंट जो है वो रिसीव की, जिसमें से तकरीबन जो उसको राउंड करके उन्होंने 25,000 कर। सो पॉइंट ये है कि भारत एक तरफ ये कहता है कि हम इज्जत के रखवाले हैं बंगालियों के, लेकिन आज अगर देखा जाए, आज भी मैं देख रहा था कि बांग्लादेश के अंदर इंडिया के सदर पहुंचे हुए हैं गोल्डन जुबली तकरीबात के लिए, और भारतीय सदर वहां पे जा रहे हैं। अच्छी बात है, मिले, हमें इससे कोई इतराज नहीं है। भारत और बांग्लादेश के ताल्लुक होने चाहिए, लेकिन क्वेश्चन ये पैदा होता है कि क्या पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की गई या ना की गई? पाकिस्तान को तोड़ा गया कि ना तोड़ा गया? और क्या इसको तोड़ा जाना ठीक समझा जाता है? और पाकिस्तान की फौज के बारे में जो सवाल किए जाते, देखिए हर बंदा नेशनलिस्ट होता है, हम सब नेशनलिस्ट हैं, मैं भी नेशनलिस्ट हूं, मुझे अपनी फौज से, अपने मुल्क से प्यार है। अब देखिए जो ऑपरेशन सर्च लाइट जो है वो जी पाकिस्तानी फौज ने और एस्टैब्लिशमेंट ने जो है वो ईस्ट पाकिस्तान बंगालियों के खिलाफ, लेकिन हकीकत में ये था कि जो अवामी लीग थी उसका जो वायलेंस था वो बढ़ता जा रहा था,
اور پھر اس کے بعد جو آپریشن سرچ لائٹ مارچ 26 1971 کو ہوا جس میں ہزاروں لوگوں کی جانیں گئیں، پاکستان کا جو جھنڈا تھا اس کی تذلیل کی جا رہی تھی، جیل بریکس ہو رہی تھی، اور جو پل بنے ہوئے تھے انفراسٹرکچر کو ڈسٹروائے کیا جا رہا تھا، فیکٹریاں جلائی گئی تھیں، بینک لوٹے گئے، جو فوڈ کے ڈیپو تھے وہ توڑے گئے. تو آبویسلی اس طرح کی سچویشن میں جب مفتی بینی کو اس طرح ٹرین کیا گیا تو پھر ظاہری بات ہے حکومت نے، فوج نے اس پہ ایکشن تو لینا ہوتا ہے کہ نہیں لے گا کوئی. وہ جی دوسرا یہ ہے کہ جی پاکستانی آرم فورسز جو ہے نا وہ ایکسکلوسیولی ٹارگٹ کرتے تھے ہندوز کو ان ایسٹ پاکستان میں. ایک شرمیلا بوس ایک انڈین بنگالی اسکالر ہے جس کا میں آپ کو ابھی ویڈیو بھی دکھاتا ہوں، وہ ریسرچر بھی، انہوں نے خود کہا کہ جو ہندوز تھے ان کو کچھ بھی نہیں ہوا وہاں، اور انہوں نے مائگریٹ کر دیا جو ہے وہ اس وجہ سے نہیں کہ پاکستان آرمی کے ایکشنز کی وجہ سے. ان کو یہ تھا کہ ہم جو ہے وہ اپنی پراپرٹی اور جو مٹیریل اور وہ جو چیزیں ہیں ہم اس کو جو ہے وہ سیو کر سکیں. اور یہ سوال کہ جی انڈین فوج جو ہے وہ اس کی جو انٹروینشن تھی وہ ہیومینیٹیرین تھی، وہ ہیومینیٹیرین نہیں تھی، وہ اپورچونسٹک تھی. ہیومینیٹیرین انٹروینشن اور ہوتی ہے، اپورچونسٹک انٹروینشن اور ہوتی ہے. اینڈ انڈیا کو کس نے حق دیا کہ وہ ہیومینیٹیرین انٹروینشن کرے؟ کیا انڈیا میانمار کے اندر ہیومینیٹیرین انٹروینشن کر سکتا ہے؟ کیا آج ہم کسی ملک میں جا کے اکیلے سنگل ہینڈڈلی جا کے ہیومینیٹیرین انٹروینشن کریں؟ کیا امریکہ نے عراق کے اندر یا افغانستان کے اندر کوئی ہیومینیٹیرین انٹروینشن اور پھر کی تو کیا ہوا؟ اور اگر کیا اس کے پیچھے لیگل ٹولز تھے کہ نہیں تھے؟ لیبیا میں ہیومینیٹیرین انٹروینشن ہوئی، کیا لیگل ٹولز تھے کہ نہیں؟ آپ کو کس نے حق دیا کہ آپ اس کی ہیومینیٹیرین انٹروینشن؟ وہ کہتے جی انڈین جو فوج کی انٹروینشن تھی وہ سپونٹینیس تھی، پلان نہیں تھی. بھائی انڈین نیریٹو جو ہے وہ یہ ہے کہ جو آپ نریندر مودی کو سنیں، جو میں نے ابھی آپ کو ان کی ویڈیو چلائی، کیا وہ سپونٹینیس انٹروینشن تھی؟ سو اٹ واز آل پلانڈ. یہ پلان تھا کہ پاکستان کو توڑا جائے، اور یہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس پہ سائلنٹ اور خاموش رہی اور کوئی کچھ نہیں بولا. اور یہ بات کر جانا جی کہ وہاں پہ ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی ایسٹ پاکستان میں، اس لیے ڈیولپمنٹ وہاں پہ بڑی تھی، روڈ انفراسٹرکچر تھا، انٹرسٹی ٹریڈ جو تھے، روڈ پروجیکٹس تھے، ریور پورٹ بنی، ڈھاکہ ایئرپورٹ تھا، پھر میں اس پہ ریسرچ کر رہا تھا تو ان لینڈ واٹر ٹرانسپورٹ سسٹم تھا، اور 5 کیڈٹ کالج تھے، اس کے بعد چٹاگانگ پورٹ کی، بہت کچھ تھا. کوشچن یہ تھا کہ ڈفرینسز ہماری اپنی غلطیاں بھی بہت، یہ نہیں کہ بالکل ہی ہم بہت اچھا کھیل رہے تھے. ظاہری بات ہے ایک دور ایریا ہمیں مل گیا، ایک وہ ایریا تھا اور ایک یہاں پہ ہم تھے ایسٹ پاکستان ویسٹ پاکستان، ڈسٹنس تھا، پھر ڈیموکریسی نہیں تھی، پولیٹیکل سسٹم موجود نہیں تھا، الیکشنز نہیں ہوئے، کانسٹیٹیوشن ڈیلے ہوا جس کی وجہ سے مسائل پیدا ہوئے. لیکن دیٹ ڈز ناٹ مین کہ وہاں ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی، وہاں پہ چیزیں نہیں تھی. اور وہاں جی پاکستان نے اپنا کلچر امپوز کرنا، بنگالی لینگویج جو ہے وہ تو 1956 میں وہاں پہ رائج ہو چکی تھی، لیکن اردو جو تھی وہ تو ہر جگہ کی زبان تھی، وہ تو جسے کہتے ہیں نا لنگوا فرینکا، وہ تو ایک اس طرح کی زبان تھی جو سب کے سب جس کو استعمال کر رہے تھے. اور یہ چیزیں آبویسلی اب نریندر مودی صاحب کی آپ باتیں سنیں کہ وہ مفتی بینی کو وہ سپورٹ کرتے رہے، اور وہ بنگلہ دیش کی 50 انڈیپینڈنس اینیورسری پہ انہوں نے یہ بات کی مارچ 2020 میں، اور یہ کہا اور یہ سب مانے. اب ہمیں یہ بتایا جائے کہ اس کا کون مداوا کر سکتا ہے؟ رشین یہ مانتے ہیں کہ ہم اس میں انوالو تھے، انڈینز مانتے ہیں ہم اس میں انوالو تھے. ماڈرن ورلڈ کے اندر، اسٹیٹ کرافٹ کے اندر، جب ایک سوفسٹیکیٹڈ اسٹیٹ کرافٹ ہے، دنیا کو اس چیز کا اندازہ ہے کہ بین الاقوامی قوانین موجود ہیں، لیکن کوئی بندہ نہیں مانتا. اب اگر آپ دیکھیں کہ دیکھیں پاکستان کے ساتھ زیادتی کی گئی اور توڑا گیا. آپ وہ بک ہے جو ڈیڈ ریکننگ میموریز آف 1971 بنگلہ دیش وار ود شرمیلا بوس وہ پڑھیں، وہ کہتی ہے کہ 50,000 سے 1,00,000 جو لوگ ہیں وہ مرے. اب یہ وہ بک کہہ رہی ہے، اور فگر کیا بتائی جا رہی ہے؟ 3 ملین. اب وہ کہتے ہیں کہ اتنے رومرز تھے سارے، صرف پاکستان کو گندا کرنے کے. پاکستان کی فوج نہیں لڑی. میں نے وہ مانک شاہ صاحب کی آپ کو ویڈیو چلا کے بتائی، وہ کہتے ہیں کہ وہ سوال ہی پیدا نہیں تھا، وہ دور تھے. اگر کوئی اور ملک بھی ہوتا اور جس کی ہمارے جیسی اکانومی ہوتی تو ہمارے لیے مسئلے ہی رہتے اس طرح. سو ہمیں کیا اس چیز میں پاکستان کو انصاف ملنا چاہیے؟ The world should listen Pakistan or not؟ کہ جو پاکستان کے ساتھ اس وقت انڈیا نے کیا، اور پھر سوال ایک ہی تھا کہ پاکستان کو توڑو. اور جی 3 ملین جو بنگالی مار دیے، جو خواتین ریپ ہوئی، جو مجیب الرحمان کا کمیشن تھا وہ بھی اس کو اسٹیبلش نہیں کر سکتا. اور آپریشن سرچ لائٹ جو تھا دیٹ واز ٹو پروٹیکٹ دا پیپل. لیکن اتنا جس طرح شرمیلا بوس نے کہا کہ یہ پورلی ڈاکومنٹڈ اور انڈیا کی جو ہیوی انوالومنٹ تھی اس میں. آج اگر آپ پاکستان کہیں پہ انڈیا کے اندر انوالومنٹ کرے گا، ٹھیک ہے جی، تو آپ دنیا کیا کہے گی؟ دنیا تو یہ کہ نا غلط ہو رہا ہے، لوگ باتیں کریں گے. انٹرنیشنل لا کے قانون یہ ہمارے انٹرنل میٹر ہے، بھارت نہیں کہتا. تو بھارت کو کیا حق پہنچتا ہے کہ وہ کسی ملک کے انٹرنل میٹر میں یہ سارا کیا کسی کو حق پہنچتا ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ میری اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ساؤتھ ایشیا کے اندر پہلی نان اسٹیٹ ایکٹر یا دہشت گرد تنظیم کی بنیاد مفتی بینی کی شکل